إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. روز محشر کی جان گداز بوت، روز محشر کی جان گداز بوت، اولی پرش سے نماز بوت. معزز حاضرین، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، اور بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. 20/11/2020 کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے نماز کی اہمیت اور اس کے فوائد. اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اندر اسلام کے بہت سارے فرائض کا حکم دیا ہے اور اس کا اعادہ بھی کیا ہے، لیکن جتنی تاکید، جتنا زور اور جتنا اعادہ نماز کا کیا ہے، اتنا کسی اور عبادت کا نہیں کیا ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن کریم کی جو چھوٹی سی آیت تلاوت کی، اللہ تعالی نے فرمایا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، کہ اے مومنوں، اے لوگوں، نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ نماز نہ پڑھنا در حقیقت مشرکوں کی جماعت میں شامل ہونا. اور اسی طریقے سے وہ حدیث جو سنن ترمذی کتاب الایمان کے اندر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا العہد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر، کہ ہمارے اور ان کافروں کے درمیان عہد نماز ہے، جو شخص نماز چھوڑ دے اس نے کفر کیا. یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ نماز کا چھوڑ دینے والا کفر تک پہنچنے والا ہے. اور اسی طریقے سے صحیح مسلم کی روایت میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بین العبد وبین الکفر ترک الصلاۃ، کہ مسلمان بندے کو کفر تک پہنچا دینے والی چیز نماز کو چھوڑ دینا ہے. اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کفر تک پہنچ رہا ہے. نماز کا چھوڑنا در حقیقت
نماز ہی ایک ایسی عبادت ہے جو بندے اور اسلام اور کفر کے درمیان خط انقلاب دے. اگر آدمی نماز پڑھتا ہے تو یہ نماز پڑھنا اس کے اسلام کی پہچان ہے، اس کے مسلمان ہونے کی پہچان ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اپنی کتاب الصلاۃ کے اندر اس موضوع پر بڑی تفصیل سے بحث کی ہے. انہوں نے ایمان کی صحت کے لیے نماز کو شرط قرار دیا ہے کہ کسی آدمی کا ایمان صحیح ہو ہی نہیں سکتا اگر وہ نماز نہیں پڑھتا. جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لائق ہے، اللہ کی وحدانیت پر ایمان لانا مقصود ہے، اور جس طریقے سے راس المال کے بغیر رزق کا وجود ناممکن ہے، ایسے ہی نماز کے بغیر ایمان کا وجود ناممکن ہے. ائمہ کرام میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، عبداللہ ابن مبارک، علامہ ابن قیم رحمہ اللہ اور عصر حاضر کے سعودی علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ قصداً جان بوجھ کر کے نماز ترک کرنے سے بے نمازی کافر ہو جاتا ہے. یہ میں نہیں کہتا، میں حوالہ دے رہا ہوں آپ کو. اس گفتگو سے میرا مقصد یہ ثابت کرنا بالکل نہیں ہے کہ نماز چھوڑ دینے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے یا اس کا اسلام باقی رہتا ہے. میرا مقصد بالکل یہ ثابت کرنا ہرگز نہیں ہے. میرا مقصود اور مطلوب نماز چھوڑ دینے کے بھیانک انجام اور کر کے نماز کی خطرناکی کو ثابت کرنا ہے. یہ میرا مقصود ہے، یہ مطلوب ہے. فرض کیجئے کہ اگر کفر کا یہ فتویٰ جو علماء کرام نے دیا ہے اگر صحیح ہو گیا تو بہت بڑے مسائل پیدا ہوں گے ہمارے سماج اور سوسائٹی کے. 85 سے لے کر کے 95% لوگ بے نمازی ہیں، نماز نہیں پڑھتے، حالانکہ وہ صحت مند ہیں، تندرست ہیں، فارغ البال ہیں، ذہنی اور جسمانی اعتبار سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. اور نماز سے ایک ایسا مسئلہ ہے، ایک ایسی عبادت ہے جو کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے، حالت جنگ میں بھی معاف نہیں ہے. اگر آدمی کسی شرعی عذر کی بنا پر مسجد میں نہیں آ سکتا تو گھر میں نماز پڑھے. پانی آدمی کے لیے نقصان دہ ہے، تیمم کر کے نماز پڑھے. اس کے کمر میں، اس کے گھٹنوں میں درد ہے تو کھڑا نہیں ہو سکتا تو بیٹھ کر کے نماز پڑھے. بیٹھ کر کے نہیں پڑھ سکتا تو لیٹ کر کے اشارے سے نماز پڑھے. کسی بھی حال میں بحالت ہوش و حواس، کسی بھی حال میں نماز باقی ہے. یہ نہایت ہی اہم اور سنگین مسئلہ ہے. اس میں غفلت، سستی، لاپرواہی کام نہیں دینا چاہیے. اس لیے میرے پیارے مسلمان بھائیو اور بالخصوص نوجوان ساتھیو، ہوش میں آؤ، ہوش کے ناخن لو. غفلت، سستی اور لاپرواہی کی چادر کو اتارتے ہو قلبوں، پارکوں، محلوں، گلیوں، سڑکوں، دکانوں اور ہوٹلوں پر زینت بننے، ان کو آباد کرنے کے بجائے اللہ کے گھر کو آباد کرو. تمہارے تمام مسائل کا حل یہاں سے، تمام مسائل یہاں سے حل ہونے والے ہیں. آج بالخصوص نوجوان تک تو اپنے کیریئر کو لے کر کے پریشان رہتا ہے، روزی روٹی کو لے کر کے پریشان رہتا ہے، صحت کو لے کر کے جم خانے جاتا ہے، وہاں گھنٹوں جم کرتا ہے، پیسے بھی دیتا ہے، مگر یہاں مسجد میں آ کر کے چند منٹ اللہ کی عبادت میں صرف نہیں کر سکتا. تمام مسائل، تمہیں رزق چاہیے، تمہیں صحت چاہیے، تمہیں دولت چاہیے، تمہیں عزت چاہیے، تمہیں بلندی چاہیے، نماز پڑھو. تمام تمہارے تمام مسائل کا نماز کے اندر موجود ہے. اور ابھی ساری باتیں میں انشاءاللہ میں پروف بھی کروں گا. صحابہ کرام کے معاشرے میں نماز پر کرنے کا تصور ہی نہیں تھا، اور صحابہ تو صحابہ منافقین جو اسلام اور مسلمانوں کے دشمن تھے، وہ بھی نماز مسجد میں آ کر کے نماز پڑھتے اور باجماعت نماز ادا کرتے. منافقین جو اسلام کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور مسلمانوں کے کٹے دشمن تھے، ہمیشہ اس بات میں لگے رہتے کہ کس طرح اسلام کو بدنام کیا جائے، کس طرح مسلمانوں کو پریشان کیا جائے. وہ منافقین آ کر کے مسجد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نماز پڑھتے تھے. مگر آج ہمارے مسلمان صحت مند ہیں، ہر اعتبار سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں، قادر ہیں، ان کے اعصاب مضبوط ہیں،
مگر وہ مسجد میں آ کر کے نماز نہیں پڑھتے اور پھر شکوا کرتے ہیں اپنی پریشانیوں کی، ایک لمبی فہرست ہمارے پاس یہ ہے وہ ہے، یہ پریشانی وہ پریشانی، نماز نہیں پڑھو گے تو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے دوچار ہونا پڑے گا، اس لیے نماز کو پڑھو، نماز پڑھو۔ نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالی نے تمام فرائض کو زمین پر نازل کیا، لیکن جب نماز کی فرضیت کو وقت آیا تو اللہ تعالی نے اپنے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں کے اوپر اپنے پاس بلایا اور نماز سے یہ خطبہ عطا فرمایا۔ یہ نماز کی اہمیت اور اس کی عظمت کی دلیل ہے۔ نمازیں پانچ ہیں، ہم پانچ پڑھتے ہیں مگر پچاس نمازوں کا ثواب ہمیں ملتا ہے۔ اسی طریقے سے نماز کی اہمیت کا اندازہ اس حدیث سے بھی آپ لگا سکتے ہیں کہ کل بروز قیامت سب سے پہلے جس عبادت کا محاسبہ ہوگا، حساب کتاب ہوگا، وہ نماز ہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اول ما يحاسب به العبد المسلم يوم القيامه الصلاه فان اتمها والا قيل انظروا هل له من تطوع فان كان له تطوع اكملت الفريضه من تطوعه ثم يفعل بسائر الاعمال المفروضه مثل ذلك رواه ابن ماجه في كتاب الصلاه۔ حضرت امام ابن ماجه رحمه الله في حديث پاک کو ایسے ہی ابن ماجہ شریف کتاب الصلاه کے اندر لائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فرمایا کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلے ایک مسلمان بندے کا جو حساب ہوگا وہ نماز کے تعلق سے ہوگا۔ سب سے پہلے روز محشر کی جان گداز بوت اولی برش سے نماز بوت، اگر نماز ٹھیک ٹھاک رہی تو بقیہ تمام اعمال ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائیں رہیں گے، لیکن اسی نماز میں اگر گڑبڑی رہی تو آگے کا مسئلہ اور مشکل اور دشوار ہوگا۔ فَإِنْ أَتَمَّهَا، اگر اس کی نماز پوری نکلی تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کہے گا کہ ٹھیک ہے اس کے اور بقیہ اعمال انشاءاللہ ٹھیک ہوں گے، لیکن اگر اس کی نماز پوری نہیں نکلی، مکمل نہیں ہوئی تو اللہ فرمائے گا انظروا هل له من تطوع، دیکھو اس کے پاس کچھ نوافل ہیں، کچھ سنن ہیں، اس نے سنتوں کا اہتمام کیا تھا کہ نہیں، کچھ تحجد وغیرہ، چار کی نماز، تحیت المسجد، تحیت الوضو وغیرہ پڑھاتے کہ نہیں اس دنیا میں۔ اب اگر اس کے پاس کچھ سنن اور نوافل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان سنتوں کے ذریعہ، ان نوافل کے ذریعہ فریضے کے اندر فرض نمازوں میں جو کمی اور کوتاہی ہوگی ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی بھرپائی کر دے گا، اس کو مکمل کر دے گا۔ اور اسی طریقے سے ثم يفعل بسائر الاعمال المفروضہ، تمام فرض اعمال جو ہیں اللہ تعالیٰ ایسے ہی کہے گا۔ زکاة کے اندر اگر کوئی کمی رہ گئی تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ دیکھو اس کے پاس کچھ نفلی صدقے وغیرہ بھی نہیں، لہذا آدمی کو زکاة کے ساتھ ساتھ کچھ نفلی صدقات وغیرہ بھی نکالنا چاہیے، اللہ کی راہ میں دل کھول کر کے خرچ کرنا چاہیے۔ اگر زکاة کے اندر کل قیامت کے دن کچھ گڑبڑی رہ گئی، کچھ کمی ہو گئی تو انہی نفلی صدقات کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کی زکاة کو مکمل کر دے گا۔ یہ حدیث بتا رہی ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلا حساب جو جس چیز کے بارے میں کیا جائے گا وہ نماز ہے، لہذا اپنی نمازوں کو قائم کرو اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کرو۔ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ یہ حدیث تو بتا رہی ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے تعلق سے سوال ہوگا، سنن ترمذی کتاب الدیات کے اندر ایک حدیث ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے پہلا خون کے بارے میں، قتل کے بارے میں فیصلہ ہوگا۔ تو اب دونوں حدیثوں میں بظاہر تعارض ہے، ٹکراؤ ہے، اس کا حل، اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ایک حقوق اللہ ہے اور ایک حقوق العباد ہے۔ حقوق اللہ میں سب سے پہلے نماز کے تعلق سے سوال ہوگا اور حقوق العباد میں سب سے پہلے مدد کے تعلق سے سوال ہوگا، خون کے تعلق سے سوال ہوگا۔ اس طرح ان دونوں حدیثوں میں کوئی تعارض، کوئی ٹکراؤ نہیں رہ جاتا۔ نماز کی اہمیت کے تعلق سے ایک بڑی پیاری حدیث جو صحیح بخاری کے اندر ہے، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو ان نهرا بباب احدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا ما تقول ذلك يبقي من درنه
قالوا لا يبقي من درجه شيئا. قال فذلك مثل الصلوات الخمس التي يمحو الله بها الخطايا، رواه البخاري في باب مواقيت الصلاة. حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف باب مواقیت الصلاة کے اندر لائے. راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو ان احدکم، کہ اگر تم میں سے کسی کے دروازے کے پاس ایک نہر ہو، ایک ندی ہو، اور اس میں خوب صاف و شفاف پانی بہ رہا ہو، یغتسل فیہ کل یوم خمسا، وہ بندہ یہاں سے اس نہر کے اندر روز آنا پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو، میں تقول ذلك، تو تمہارا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا اس کے جسم پر میل کچیل کچھ باقی رہے گا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول لا یبقی من درہ شیئا، اس کے جسم پر کچھ بھی میل کچیل باقی نہیں رہے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فذلک مثل الصلوات الخمس، یہی حال ہے پانچ نمازوں کا، یہی امثال ہے پانچ نمازوں کی، اس کے ذریعہ التي يمحو الله بها الخطايا، ان پانچ نمازوں کے ذریعہ اللہ رب العالمین بندے کے خطایا کو، ان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. یہ نماز پڑھنے کا فائدہ ہے، اللہ تعالی نماز کے ذریعہ اللہ بندوں کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. جیسے ایک آدمی نہر کے اندر روز آنا پانچ مرتبہ غسل کرتا ہے اور اس کے جسم پر میل و کچیل باقی نہیں رہتا، ایسے ہی نماز پڑھنے سے آدمی کے گناہ باقی نہیں رہتے. لیکن ایک شرط ہے، شرط کیا ہے؟ کہ آدمی نماز ادا کرے مگر وہ نماز اخلاص اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں ادا کرے. اگر اخلاص نہیں پایا جاتا، سنت رسول کی روشنی میں وہ نماز ادا نہیں کرتا، تو اس کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں. دلیل یہ حدیث پاک وعن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ انہ رأى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال ما صليت، قال واحسبه قال لو مت على غير سنه محمد صلى الله عليه وسلم، رواه البخاري في كتاب الصلاه. حضرت امام البخاري رحمه الله حديث پاک کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب الصلاه کے اندر لائے. راوی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ حضرت حذیفہ نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، لا يتم ركوعه ولا سجوده، وہ ٹھیک سے برابر رکوع اور سجدے نہیں کرتا تھا. تعدیل ارکان جو نماز کی صحت کے لیے شرط ہے، تعدیل ارکان صحیح سے نہیں کر رہا تھا، جلدی جلدی نماز پڑھ رہا تھا. جب وہ نماز پڑھ چکا تو حضرت حذیفہ نے کہا کم یار یہاں کیا کر رہے تھے؟ کہا نماز پڑھ رہا تھا. کہنے لگے ما صليت، تو نے نماز نہیں پڑھی. اور آگے آپ نے فرمایا لو مت على غير سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ایسی نماز پڑھتے ہوئے تمہاری موت آ گئی تو کم سے کم تیری موت سنت رسول پر نہیں. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صحابی رسول حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں. اور یہ وہ صحابی ہیں جن کے تعلق سے آتا ہے کہ ہمیشہ شر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کرتے ہیں، اور یہ رازدار رسول ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو راز کی بات بتائی تھی جو بقیہ صحابہ کو نہیں بتائی تھی. ان کا مقام یہ ہے، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا، اور مسند احمد کے اندر تھوڑی سی تفصیل ہے کہ اس آدمی سے پوچھا کہ تم یہ نماز کتنے سالوں سے پڑھ رہے ہو؟ وہ آدمی کہنے لگا کہ میں 40 سال سے اسی طرح نماز پڑھ رہا ہوں. حضرت حذیفہ نے کہا 40 سال سے تم نے نماز ہی نہیں پڑھی ہے، اور اگر ایسی حالت میں ایسی نماز پڑھتے ہوئے تمہاری موت آ گئی تو تمہاری نماز، تمہاری موت سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آدمی نماز پڑھے تو کم سے کم اخلاص کے ساتھ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق. نماز کی فضیلت اور اس کی اہمیت پر ایک حدیث جو صحیح مسلم کتاب الوضو کے اندر ہے، بڑی پیاری حدیث ہے. حضرت ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوتا تھا، آپ کو جب وضو کی ضرورت پڑتی تو میں وضو کا پانی لا کر کے آپ کو دیتا، آپ حاجت کے لیے جانا چاہتے تو میں پانی لے کر کے آپ کے ساتھ چلتا،
اور آپ آگے چل کر کے پانی لے کر کے آگے بڑھ جایا کرتے. ایک دن کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ ربیعہ مجھ سے کوئی چیز اگر تم مانگنا چاہتے ہو تو مانگ لو. سلی کچھ مانگنا چاہتے ہو تو مانگو. حضرت ربیعہ بن سعد اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آج موقع بہت اچھا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ آج مانگو جو مانگنا چاہتے ہو. یہ روایت صحیح مسلم کتاب الوضو کے اندر موجود ہے. حضرت ربیعہ کہتے ہیں اسالک مرافقتا مرافقتا فی الجنہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. ہم لوگ ہوتے تو کیا مانگتے ہیں کہ اللہ کے رسول مال و دولت کے لیے دعا کر دیجئے, رزق میں برکت کے لیے دعا کر دیجئے, کاروبار نہیں کرنا اس میں دعا کر دیجئے, اولاد نہیں ہو رہی اس کے لیے دعا کر دیجئے. مگر صحابی رسول دیکھ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس قدر محبت ہے, کہہ رہے ہیں کہ جس طرح میں دنیا میں آپ کے ساتھ رہتا ہوں ایسے ہی جنت میں بھی آپ کی مجھے رفاقت چاہیے, آپ کی صحبت چاہیے. جنا میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب غیر ذلک, اس کے علاوہ کوئی اور چیز مانگو. تو کہتے ہیں کہ نہیں وہ اگر مجھے یہی چاہیے, میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہوں, اس کے علاوہ مجھے اور کتنی چاہیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ ٹھیک ہے جاؤ میں نے تم کو جنت دے دیا یا تم جنت میں میرے ساتھ رہو گے, نہیں, بلکہ نسخہ بتایا. کہا ایک کام کرو فَإِنِّي عَلَىٰ نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ, تم زیادہ نمازیں کر کے زیادہ سجدے کر کے تم اپنے نفس پر اپنے اوپر میری مدد کرو. دیکھو نبی بھی محتاج ہے, کسی کو جنت کا ٹھیکا کسی کو جنت کی ضمانت نہیں دے سکتا. تم زیادہ نمازیں پڑھ کر کے اپنے اوپر میری مدد کرو. اگر تم زیادہ نمازیں پڑھو گے زیادہ سجدے کرو گے تو کل قیامت کے دن تمہاری نمازوں کے ذریعہ تمہاری سجود کے ذریعہ میں اللہ تعالیٰ سے تمہارے لیے سفارش کروں گا. یہ نماز کا فائدہ ہے نماز پڑھنے کا. آدمی کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ وہ نماز پڑھے. نماز کیسی پڑھے؟ سورہ مومنون کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک وصف بیان کیا ہے الذین فی صلاتہم خاشعون, کہ اللہ کے مومن بندے وہ ہیں کہ جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو انتہائی خشوع خضوع اور عاجزی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, حضور دل کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. غفلت لاپرواہی سستی اور ساحلی کا مظاہرہ نہیں کرتے. نماز کی حالت میں وہ اپنے بالوں کو نہیں سنوارتے, اپنی داڑھیوں سے نہیں کھیلتے, نماز کے اندر ان کو جمائی نہیں آتی, بھوک اور نیند نہیں آتی, بلکہ انتہائی عاجزی کے ساتھ سنجیدگی اور متانت کے ساتھ نہایت ہی باادب وہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں اور دل میں یہ احساس ہوتا ہے کہ میں اپنے خالق اپنے مالک اپنے راجس اور بادشاہوں کے بادشاہ رب ذوالجلال والاکرام کے سامنے کھڑا ہوں, میں اس کو دیکھ رہا ہوں. اگر میں اسے نہیں دیکھتا تو کم سے کم وہ مجھے دیکھ رہا ہے. یہ کیفیت ہونی چاہیے جب نماز آدمی نماز پڑھے, ایسی نماز پڑھنی چاہیے. مگر آج ہماری نمازیں کیسی ہوتی ہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ سب جانتے ہیں. صرف اٹھک بیٹھک ہوتی ہے, کوے کی چونچ کی طرح ہم رکوع سجدہ کرتے ہیں, جیسے کوا چونچ مارتا ہے برتن میں یا دانے کے اوپر. لہذا ہمیں اپنی نمازوں کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. نماز ایسی پڑھیں جس کے اندر اخلاص ہو, اللہ کی عظمت اور کبریائی ہو. اللہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ کی عظمت و جلال میں صدر غرق ہو جاتے تھے کہ انہیں اللہ کی باری کے علاوہ کچھ یاد بھی نہیں رہتا تھا. مگر آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہر بھولی ہوئی چیز ہمیں نماز کے اندر نماز کے دوران ہمیں یاد آتی ہے. کوئی چیز اگر آدمی کو یاد نہیں آ رہی ہو نماز کے لیے کھڑا ہو جائے ابھی فوراً وہ چیز یاد آ جائے. یہ ہماری نماز پڑھنے کا یہ حال ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمیں اللہ کی عظمت و جلال میں ہمارے جسم کے اوپر سب کپاہٹ ساری ہو جائے کہ ہم اللہ کے حضور پڑے ہیں, اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمیں ہماری نمازوں کو ہماری پیشانیوں پر ہماری قیامت کی ہمارے چہروں پہ مار دیں. تو نماز کو نہایت اطمینان
سنجیدگی اور متانت اور نہایت ہی باادب ہو کر کے پڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ایسے نمازیوں کے لیے جو صرف اٹھک بیٹھک کرتے ہیں, جو صرف آ کر کے بوجھ اتارتے ہیں, ایسے نمازوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, کہ ویل ہے, تباہی ہے, جہنم ہے ایسے نمازیوں کے لیے. آدمی نماز سے پڑھے اور اس کے لیے ویل ہو, تباہی ہو, جہنم ہو. بتائیے ذرا الذین هم عن صلاتهم ساهون, جو اپنی نمازوں سے سہو کرتے ہیں. کیا مطلب؟ ایک سہو عن الصلاۃ ہے, ایک سہو فی الصلاۃ. سہو فی الصلاۃ یہ جائز ہے, یہ فطری ہے. آدمی نماز کے اندر بھول جاتا ہے, دو رکعت پڑھ لیتا ہے, چار رکعت کی جگہ دو رکعت پڑھ لیتا ہے, تین رکعت پڑھ لیتا ہے, کبھی رکوع بھول گیا, کبھی سجدہ بھول جاتا ہے. تو یہ فطری چیز ہے, اس پر مواخذہ نہیں ہے, گرفت نہیں ہے. لیکن سہو عن الصلاۃ, نماز سے سہو کرتے ہیں, نماز کا وقت ہو چکا ہے, نماز کو اس کے مقررہ وقت سے مؤخر کر کے نماز پڑھا کرتے ہیں, یہ سہو عن الصلاۃ ہے. اور سہو عن الصلاۃ میں یہ بات بھی داخل ہے کہ نماز سے پڑھتے ہیں مگر نماز محمدی نہیں پڑھتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس طرح نماز پڑھنا ثابت ہے اس طرح ادا کرتے ہیں. ایسے نمازیوں کے لیے ویل ہے, جہنم ہے, تباہی ہے ایسی نماز کے لیے. یہ تو ان لوگوں کے تعلق سے جو نماز نہیں پڑھتے, یا پڑھتے ہیں تو اس طرح سے پڑھتے ہیں, اور جو مستقل پڑھتے ہی نہیں ان کی بھی ایک جھلک اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دکھائی. کل قیامت کے دن جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, تو جنت اور جہنم کے درمیان سے حجابات اٹھا لیے جائیں گے. جنتی جہنمیوں کو دیکھیں گے, جہنمی جنتیوں کو دیکھیں گے. اب کچھ جنتی لوگ جہنمیوں کو دیکھ کر کے بہت پریشان ہوں گے کہ ارے یہ ہمارے پڑوسی تھا, ارے یہ ہمارے شیخ تھا جو دنیا کے اندر خوب باتیں کیا کرتے تھے, خوب لمبی لمبی پھینکتے تھے, اپنی بزرگی کا, اپنی تقوی و طہارت کی بہت بہت جماتے تھے دنیا کے اندر, ادھر کیسے آ گئے؟ ماں سنا کسم بھی سکر آپ ادھر کیسے جاننے میں کیسے آ گئے؟ میں سالا کم سے سبق تمہیں کس چیز میں جاننے میں ڈال دیا؟ ان کا جواب کیا ہوگا؟ قالوا لم نک من المصلین, دنیا میں تو بڑی بڑی باتیں کرتے تھے مگر نماز نہیں پڑھتے تھے. لم نک من المصلین, مصلین تھے. ولم نک نطعم المسکین, مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے. آج کون کھانا کھلاتے ہیں؟ مسکینوں کو کھانا کھلانا در حقیقت جہنم سے آزادی کا پروانہ ہے. میں کچھ لوگوں کو جانتا ہوں, اللہ ان کو جزائے خیر دے, ان کے صدقات کو, ان کے کھانوں کو قبول فرمائے. آپ ہی میں سے کچھ لوگ ہیں جو ہر ہفتے بلا نازا مسکینوں کو کھانا کھلاتے, ہر ہفتے بلا نازا مسکینوں کو کھانا کھلاتے. آپ ہی میں سے کچھ لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں. مسکینوں کو کھانا کھلانا در حقیقت ایک اچھا عمل ہے, اور اس سے جہنم سے آزادی ملتی ہے. اللہ نے مسکینوں کو کھانا کھلانے کا حوالہ دے کر کے کہا لم نکن من نطعم المسکین, کہ مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے, نماز نہیں پڑھتے اور مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے. وقت نہیں ہے, میں چاہتا ہوں کہ نماز کے کچھ فوائد آپ کے سامنے ذکر کروں مختصرا. پہلا فائدہ تو نماز پڑھنے کا یہ ہے کہ نماز پڑھنے سے آدمی کے گناہ ختم ہو جاتے ہیں. جس طرح آدمی پانچ مرتبہ غسل کرتا ہے, کسی نہر میں نہائے اور اس کے میل جسم پر میلوں کچل باقی نہ رہے, ایسے پانچ نماز پڑھنے سے آدمی کے گناہ معاف ہو جاتے. دوسرا فائدہ, جنت میں آدمی داخل ہوگا اور جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور آپ کی صحبت نصیب ہوگی. تیسرا فائدہ ہے نماز پڑھنے کا, ایک سماجی اور معاشرتی فائدہ ہے, وہ یہ کہ جب لوگ مسجد کے اندر دن بھر میں پانچ مرتبہ حاضر ہوں گے تو اس طریقے سے باہمی محبت, اخوت, بھائی چارگی اور اتحاد و اتفاق کے جذبات پروان چڑھیں گے. سماج کے اندر اخوت و بھائی چارگی کی سزا قائم ہوگی, اور جب بندے یہاں حاضر ہوں گے تو یہاں کوئی امیر نہیں, کوئی غریب نہیں, کوئی چھوٹا نہیں, کوئی بڑا نہیں,
کوئی اعلیٰ اور کوئی اشرف نہیں، کوئی ارسل اور کوئی اتنا نہیں. شاعر بولتا ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. اب برس بندہ و صاحب محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. یہاں آنے کے بعد کوئی امیر نہیں، کوئی غریب نہیں، کوئی اونچ نیچ نہیں، کوئی ذات پات نہیں، کوئی چھوت چھات نہیں، کوئی بھید بھاؤ نہیں. یہ نماز یہ مساوات کا حق دیتی. یہ نماز کا ایک بہت بڑا فائدہ ہے. نماز کا ایک فائدہ روزی روٹی کا بھی ہے. جیسے میں نے کہا کہ مسلم نوجوان طبقہ خاص طور سے اپنے کیریئر کو لے کر کے بہت پریشان رہتا ہے، جاب کو لے کر کے، نوکری کو لے کر کے بہت پریشان رہتا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ نماز قائم کرو، ہم تمہارے روزی کے اس مسئلے کو حل کر کر دیں گے. اور روزی روٹی کا مسئلہ حقیقت میں بہت ہی اہم اور سنگین مسئلہ ہے. شاعر کہتا ہے بھوک انسان کو مجبور بنا دیتی، بھوک انسان کو مجبور بنا دیتی ہے، حد تہذیب سے کم وقت نکل جاتا ہے. شہر میں آگ جو لگتی ہے تو گھر جلتے ہیں، شہر میں آگ جو لگتی ہے تو گھر جلتے ہیں، پیٹ کی آگ میں ایمان بھی جل جاتا ہے. تو روزی اور روٹی کا مسئلہ نہایت ہی سنگین ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَمِرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. لوگوں خود بھی نماز پڑھو اور اپنے اہل و عیال کو بھی نماز پڑھنے کا حکم دو. ہم تم سے روزی نہیں مانگتے، تم سے رزق نہیں مانگتے. نحن نرزقک، ہم تو خود ہی تمہیں رزق دیتے ہیں. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اگر آدمی خود نماز پڑھتا ہے اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتا ہے اور نماز کا عادی بناتا ہے، پکا اور سچا نمازی بن جاتا ہے، وہ خود اور اس کے گھر والے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نحن نرزقک، ہم تمہیں روزی دیں گے. ومن حیث لا یحتسب، اور ایسی جگہ سے روزی دیں گے کہ تمہیں وہ قرآن بھی نہیں ہوگا. مگر شرط یہ ہے کہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے اللہ کی ذات پر، ہم اخلاص کے ساتھ اور سنت رسول کے روشنی میں ہم نماز ادا کریں، ہمارے سارے مشکلات ساری پریشانیاں انشاءاللہ دور ہو جائیں گے. نماز کا ایک فائدہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دن نمازیوں کو حوض کوثر عطا ہوگا، حوض کوثر کا پانی پینے کو نصیب ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے آپ کو حوض کوثر عطا کیا ہے، پھر فَصَلِّ لِرَبِّكَ، تو آپ نماز پڑھیے. یہ آیت بتا رہی ہے کہ اگر حوض کوثر پینا ہے تو نماز پڑھیے، ورنہ بے نمازیوں کو حوض کوثر کا پانی نصیب نہیں. یہ نماز کا فائدہ ہے. نماز کا ایک فائدہ یہ بھی ہے، روحانی فائدہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز انسان کو بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے. اب اگر آدمی نماز پڑھے اور اس کی نماز اس کو برائیوں سے نہ روکے تو سمجھ لیجیے جو نماز صحیح طریقے سے نہیں پڑھتا. اس لیے کہ اللہ کا یہ فرمان کہ نماز انسان کو برائیوں سے، فحشاء اور منکر سے روکتی ہے. یہ انسان کو، جب انسان فحشاء سے، برائیوں سے، بے حیائیوں سے رک جائے گا تو سماج کی جو فضا قائم ہوگی وہ کتنی خوبصورت، کتنی بہترین فضا قائم ہوگی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سماج میں برائیاں دور دور تک نظر نہیں آئیں، اور اس سے ایک بہترین مسلم سماج اور ایک بہترین مسلم سوسائٹی وجود میں آئے گی. وقت اجازت نہیں دیتا، بقیہ باتیں پھر انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچا پکا نمازی بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کا پابند بنائے، اور جو بھی ہم نماز پڑھیں وہ اخلاص اور سنت رسول کے روشنی میں ادا کریں. اے اللہ ہم میں سے جو لوگ ایمان ہیں ان کو شفاء کاملہ وعاجلہ عطا فرما. اے اللہ ہم میں سے جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہم اعز الاسلام والمسلمین.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم احفظ امهاتنا، اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ مساجدنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واستغفروه انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.